السلام علیکم، میں ہوں توقیر مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز۔ شامل کرتے ہیں آج کی نیوز اپڈیٹس۔ حافظ آباد کسو کے بائی پاس کے قریب مشروبات کے مشہور برانڈ کی جیلی فیکٹری پر پولیس کی بڑی کارروائی۔ تفصیلات کے مطابق کارروائی میں دو ملزمان موقع پر گرفتار اور مزید گرفتاریوں کے لیے چھاپے۔ لاکھوں روپے مالیت کا تیار شدہ سامان بھی برآمد۔ کوکا کولا، مرنڈا، سیون اپ، ڈیو سب پکڑا گیا۔ مافیا کو بچانے کے لیے انتظامیہ پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ رپورٹ ذیشان نقوی، بیورو چیف، حافظ آباد۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا پیج لائک کیجئے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہماری ویب سائٹ www.saryamnews.com کو بھی وزٹ کیجئے۔ اللہ حافظ۔